پہلی پوزیشن ہے دوسری پوزیشن حاصل نہیں کر سکتے انہاں واسطے کیڑا پیغام کری نے انہاں سی کا پیغام ہے چھولے کپ اچھا سارا سارا پڑھائی چھوڑن اچھا کھیلو گے کودو گے بنو گے نواب پڑھو گے لکھو گے ہو گے خراب اچھا بولے سے 20 جیومیٹری تے عمل کرینے ہویا اچھا لک لک تو تب تو دعا کے میں نے کا زون کا وہ فیل ہو گیا کیڑے آ کے فیل تھے میں تے چھوڑ تے فیل ہاں استاد نے جڑا تھا فیل کرینے کسی نے جھوٹ بولا ہے میں یار غلط رپورٹن ساریاں اچھا حکومت عمران دی مرضی جلی بنی رکو ذرا صبر کرو وہ تو ہم چاہتے ہی ہیں کہ عمران خان کی حکومت بنے لیکن یہ جو کمینے لوگ ہیں نا گنجے یہ نہیں چاہتے گنجا بڑا بے غیرت ہے دیکھو نا اس نے چوری کر کے ہمارے ملک کو لوٹ کے باہر جا کر بیٹھ کیا کہ بڑے بڑے بنگلے دکان سی لگ رہا ہے سودا غائب ہے ارے دیوا یہ گڑبڑے بابا الحمدللہ ادھر بھی آیا تھا آیا تھا لوٹ کر یہ گنجے جہاں جا پڑے ہیں بہت کمینے لوگ ہیں کوئی گنجا سن لے گا ہم جس گنجے کی بات کر رہے ہیں وہ نہیں ہے ادھر کا نہیں ہے ادھر کا نہیں ہے سمجھ لے آئی آتی ہوں کیسے کیسے لوگ رہتے ہیں یار یہاں پر سالا تم کو رونے سے کچھ نہیں ہوگا نہیں رونا چاہیے بھی نہیں انسان کو رونا نہیں چاہیے رکو ذرا صبر کرو ملک کے لیے کچھ کرنا چاہیے بس دعا کرے آپ کتنے جوڑی انہیں جوڑی کا خیال رکھے ووٹ کام نہ تھی میں ماشاء اللہ سے کتنے مہینے ہو گئے آپ نہیں نہائے میرا خیال ہے آج آخری دن نہانے کا ٹائم اچھا موسم کو دیکھ لے خیر مطلب سر تے پانی تے جی مار کھلا ہاں ویسے ٹھیک ہے ٹھیک سمجھدار ہیں آپ بالکل ہاں تو تو کوئی نہیں سمجھ رہے ہو سمجھ رہے ہو سمجھ رہے ہو نا نہیں مجھے اب 40 دن ہو گیا ہے ہاں ٹھیک ہے